बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज एंड जेंटलमैन, आज का ये जो द लॉ टॉक्स का नया वीडियो सेशन है, ये एक नहायत अहम और सेंसिटिव इशू के बारे में है। आप जानते हैं कि हमारा जो ये मुल्क है, ये कानून की बालादस्ती के लिहाज से किसी भी तौर जो है वो काबिल फ़ख्र नहीं कहला सकता। इसमें बहुत सारे जो दीगर फैक्टर्स हैं, उनके साथ साथ ये भी है जो कानून हैं हमारे वो आउटडेटेड हो चुके हैं, उनको हालात के तकाज़ों के मुताबिक बदलने की अशद ज़रूरत है। ख़वातीन हज़रात, हमारे मुल्क में एक स्टैट्स के मुताबिक जो अवेलेबल हैं हर एक के लिए इंटरनेट पर, कि पिछले साल 36,000 लोग जो थे वो रोड एक्सीडेंट्स में मारे जा चुके थे। अब ये एक नहायत गंभीर सूरत हाल है, 36,000 लोग एक साल में। अब देखते हैं क्या इस बारे में हमारे पास रेमेडीज़ क्या क्या हैं उन लोगों के लिए कि जिनका कुछ प्यारा रोड एक्सीडेंट में मारा जा चुका हो। तो उसके लिए दो किस्म की रेमेडीज़ अवेलेबल हैं पाकिस्तान में। एक तो सिविल रेमेडी है और एक है फौजदारी रेमेडी यानी क्रिमिनल रेमेडी। क्रिमिनल रेमेडी के जो कानून है वो है पीपीसी, पाकिस्तान पिनल कोड, उसके सेक्शन 320 और 322 इसको डील करते हैं। मेनली जो सेक्शन इसको डील करता है वो 320 है। 320 पीपीसी के तहत जो सज़ा है वो सज़ा जो कल्प्रिट होता है, जो ऑफेंडर होता है, उसको हम दे सकते हैं 10 साल तक की मैक्सिमम सज़ा, और उसको इसके साथ साथ दियत भी पे करनी होगी। और ये चूँकि कत्ल ख़ता की सज़ा है, कत्ल बेसबब के तहत वो 322 है, उसमें जो आप ये ऑफेंस वैसे ही बेलेबल जो है वो बन जाता है। अच्छा, अब इसमें जो सिविल रेमेडी है, सिविल रेमेडी क्या है? सिविल रेमेडी में हम फेटल एक्सीडेंट एक्ट है ख़वातीन हज़रात 1855 का, अंग्रेज़ के दौर का पास शुदा है, लेकिन स्टिल काबिल अमल है और एक मैं समझता हूँ कि ज़्यादा मजबूत कानून है। इसके तहत हम जो है वो कंपनसेशन का यानी डैमेजेस का यानी हर्जाने का सूट फाइल कर सकते हैं कल्प्रिट यानी ऑफेंडर के अगेंस्ट। और ये ज़्यादा मजबूत इसलिए है कि हर्जाने की डिग्री जब पास हो जाती है तो फिर उसको एनल या उसको रिपील करवाने या उसको सेटिसाइड करवाने के लिए आपको एक अपील दायर करनी होती है। और अगर वो भी ना हो तो मोस्टली हाई कोर्ट इसमें जो है, मैं आपको बाद में कुछ केसेस डिस्कस करूंगा जो ऑनरेबल सुपीरियर कोर्ट्स ऑफ पाकिस्तान ने इस मामले में दिए हैं। वो केसेस जो हैं ये साबित करते हैं कि जब ये डिग्री अच्छे तरीके से पास हो और अदालत ने तमाम हक़ाइक़ का जायज़ा लिया हो, सारी शहादत को मद्देनज़र रखा हो, तो फिर अदालत जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं वो इसमें ज़्यादातर मुदाखलत नहीं करती और वो डिग्री जो है वो कायम रहती है। और वो डेफिनेटली, जैसे मैं अगर कंपैरिजन करूं सिविल और फौजदारी दोनों का, तो सिविल फौजदारी में तो सिर्फ दियत है, या अगर आप उसको सज़ा दिलवा देते हैं जो ऑफेंडर था तो आपको मिलेगा क्या? आपका प्यारा तो चला गया दुनिया से। अब दुनियावी तकाज़ों के मुताबिक कुछ अगर आपकी कंपनसेशन हो जाए तो वो ज़्यादा बेहतर नहीं है। तो वो तो दियत की एक मखसूस हद है जो मुकर्रर करती है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। हर साल उसका नोटिफिकेशन होता है कि इस साल दियत की रकम ये है, और दियत की रकम से ज़्यादा फौजदारी कानून जो अदालत है वो नहीं दे सकती। ठीक है। ऑन दी अदर हैंड जो सिविल रेमेडी है वो तो कहीं ज़्यादा, वो आपके जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स थी या जो मरने वाला जो कमा रहा था या जो आपके तकाजे हैं, जो आपकी रिक्वायरमेंट्स थी, उनको मद्देनजर रखते हुए उससे दुगना तिगना भी दिया जा सकता है। और मैं आप बाद में केसेस डिस्कस होंगे उसमें दिया है। अच्छा, अब इसमें हम लोग लेकिन अगर मैं देखूं तो हमारी सोसाइटी जो है वो ज़्यादा इंक्लाइंड है टुवर्ड्स फौजदारी कार्रवाई की तरफ। फौजदारी कार्रवाई हम क्यों करते हैं? हमारी फॉल्स ईगो होती है, हम उस शख्स को जो कि कल्प्रेट होता है हम उसको जेल की सलाखों के पीछे डालना ज़्यादा अपनी तस्कीन का बायस समझते हैं, और ये महज एक जहनी तसल्ली है। और इसके अलावा आपको डेफिनेटली कुछ नहीं मिलता सवाए इसके कि दियत, और वो भी सम टाइम में पूरी नहीं मिलती। तो मैं ये समझता हूँ कि सिविल रेमेडी जो है, डैमेजेस का सूट जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा अहम है और ज़्यादा वकी है। आप उसकी तरफ, मैं समझता हूँ कि किसी शख्स को जो कि अल्लाह ना करे इस सूरत हाल से जो है वो दो चार होता है, तो उसको ज़्यादातर उसी की तरफ जाना चाहिए जो कि डैमेजेस का सूट है। अब वहाँ होता क्या है, देखें, फौजदारी कानून की बारीकी के मुताबिक अगर मालिक और ड्राइवर दो मुख्तलिफ लोग हैं, यानी गाड़ी का मालिक
جس نے کہ مارا ہے بندہ ایکسیڈنٹ کے ذریعے سے، اور گاڑی کا ڈرائیور، وہ دو الگ لوگ ہیں جو کہ موسٹلی ہوتے ہیں. یہ جو ڈمپرز چل رہے ہیں، بسیں چل رہی ہیں، یہ جو ہائیسیں چل رہی ہیں، یہ جو پک اپ کیری وینس چل رہی ہیں، ان میں موسٹلی جو مالکان ہوتے ہیں وہ خود نہیں چلا رہے ہوتے، ان کے ڈرائیور چلا رہے ہوتے ہیں. تو ڈرائیور کے اگینسٹ آپ دیت کا اگر جو ٹرائل ہے وہ اگر آپ فیصلہ کروا بھی لیں گے تو وہ تو دیت دینے کے قابل ہی نہیں، وہ تو اندر ہی جائے گا اور جیل کی سلاخوں کے پیچھے جائے گا، آپ کو پھر بھی کچھ نہیں ملے گا. آن دی ادر ہینڈ، بہت امپورٹنٹ، لیگلی وائکیریس لائبلٹی کے تحت جو مالک ہے اس گاڑی کا، وہ سول سوٹ میں ڈیمیجز کے لیے ایکولی لائبل ہوتا ہے فیٹل ایکسیڈنٹ ایکٹ 1855 کے تحت. اچھا، وائکیریس لائبلٹی کا جو قانون ہے وہ فوجداری معاملہ جات میں آپ جانتے ہیں اس کا استعمال بہت کم ہے. آن دی ادر ہینڈ ڈیمیجز میں چونکہ وہ ماسٹر اینڈ سرونٹ ہوتا ہے، تو سرونٹ جو ہوتا ہے وہ کانٹریکٹ ایکٹ میں بھی اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے. ماسٹر اور سرونٹ کا ایجنسی کا ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے، اس کے تحت اگر ایجنٹ نے کوئی کام کیا ہے اور اس کی پرمیشن جو امپلائڈلی یا ایکسپریسلی جو پرنسپل ہے جو مالک ہے اس نے دی ہے، تو وہ ماسٹر، وہ پرنسپل اپنے ایجنٹ کا، اپنے ملازم کا وائکیریسلی لائبل ہوگا اس کے کیے گئے کسی ایکٹ کا بھی. تو وہ اگر اس نے کوئی ایکسیڈنٹ کر دیا ہے اور لائبلٹی اس کی عائد ہو رہی ہے اس ملازم پر، تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس کا جو مالک ہے وہ بھی اس سے بچنے نہیں پائے گا. اچھا، یہ باتیں تو ہمارے سامنے ہو گئی. یعنی اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈسکس کیا جائے کہ سپیریئر کورٹس نے کون سے ایسے فیصلے کیے ہیں کہ جو بنیادی یا اہم فیصلے ہیں کہ جن کو مد نظر رکھا جانا جو ہے وہ ضروری ہے. اور ان میں سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ 2015 SCMR، لیٹسٹ سے نیچے کی طرف چلتے ہیں. 2015 SCMR 1406 ہے. آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک اس کا جو ٹائٹل ہے اس کیس کا وہ ہے نیشنل لاجسٹک سیل ورسز عرفان خان اینڈ ادرس. اس میں تقریباً 27,09,743 روپے کی ڈیمیجز کی جو ڈگری ہے اس کو انہوں نے کنفرم کیا، اور یہ کمپنسیشن کے طور پر دی گئی. اس میں وائکیریس لائبلٹی کا اصول جو ہے وہ ڈسکس ہوا ہے. بڑی امپورٹنٹ ججمنٹ ہے. میں یہ ساری ججمنٹس کے جو سائٹیشنس ہیں وہ نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا تاکہ آپ اس کو بعد میں آنے والے جو وقتوں میں بھی ایز اے ریفرنس استعمال کر سکیں. پھر ہے 2017 CLC نوٹ 152 لاہور، آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی جو ہے وہ ڈگری ہے. اس میں 49,80,970 روپے کی جو کمپنسیشن کی ڈگری ہے ایز اے ڈیمیجز وہ ایوارڈ کی گئی تھی. اور اس کیس میں بہت امپورٹنٹ یہ ججمنٹ. دوسرا جو کیس لا ہے وہ بہت اہم ہے، تیسرا 2005 MLD 401 کراچی. یہ اس کا جو ٹائٹل ہے وہ ہے مسمات فرزانہ شبیر ورسس اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اس میں 34,44,000 روپے کی ڈگری جو ہے اس کو کنفرم کیا گیا ہے، کمپنسیشن کے طور پر دی گئی تھی. اور اس میں بھی جو فیملی ہے اس کے کانسیپٹ کو انہوں نے بیان کیا ہے. فیملی کیا ہے، فیملی کس طریقے سے اس کو کہاں کہاں فیملی کی ضروریات ہوتی ہیں اور فیملی کی کون کون سی ضروریات کے تحت جو ہے وہ ڈگری اور ڈیمیجز کے پرنسپل کو انہوں نے ایکسپلین کیا ہے. چوتھا کیس لا جو ہے وہ 2018 MLD 1054 ہے سندھ. یہ وہ کیس لا ہے کہ جس میں بڑا انٹرسٹنگ کیس لا ہے. اس میں مسمات مقدس اینڈ 6 ادرس ورسز کراچی الیکٹریسٹی سپلائی کارپوریشن LTD کہ جس میں انہوں نے ایک شخص کو جو کہ الیکٹروکیوٹڈ ہو گیا تھا، یعنی اس کو بجلی سے جو کرنٹ لگنے سے اس کی ڈیتھ ہوئی تھی، اور وہ الیکٹرک پول تھا KESC کا، تو اس کو انہوں نے ایکسپلین کیا اور اس کے تحت انہوں نے اس کی جو کمپنسیشن ہے وہ لے کے دی ان کو. اس میں 57,14,535 روپے جو ہے اس کی ڈگری جو ہے اس کو کنفرم کیا گیا تھا. پھر ہے بڑا اہم کیس لا جو ہے 2013 MLD 2016 سندھ. اس میں سندھ گورنمنٹ کے فنانس ڈپارٹمنٹس کے اکاؤنٹس کو اٹیچ کر دیا گیا تھا کہ جب وہ ڈگری دینے سے انکاری تھے اور وہ ڈگری نہیں دے پا رہے تھے. تو یعنی ہم نے دیکھا کہ سپیریئر کورٹس نے جب بھی نیچے سے کوئی ڈگری جو ہے وہ دی گئی اس کو اور اس میں پورے لیگل تقاضے پورے کیے گئے تو پھر انہوں نے اس ڈگری میں انٹرونشن نہیں کی. یعنی اس ایک بات تو یہ بات جو ہے واضح کر رہی ہے کہ یہ جو سول لائبلٹی ہوگی آپ کی ڈیمیجز کی صورت میں تو یہ نہایت اسٹرانگ ہوتی ہے
اور اس میں چونکہ فوجداری کی طرح جو اکیوز فوجداری میں آپ جانتے ہیں پرنسپل ہوتا ہے کہ اکیوز از دا فیوریٹ سن آف لا، ویئر ایز سول میں جو ہے وہ چونکہ انٹرسی لائبلٹیز اینڈ رائٹس ہوتے ہیں تو اس میں وہ انٹرونشن بہت کم کرتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سول لائبلٹی کو اپنانا چاہیے یا فوجداری کو اپنانا چاہیے؟ میری اپنی یہ رائے ہے کہ اگرچہ ہمارا لیگل سسٹم ایک سست لیگل سسٹم ہے، کوئی دوسری رائے نہیں ہے اس میں، لیکن جو سول سوٹ ہے ڈیمیجز کا وہ گاڑی کے اونر کے اگینسٹ بھی وائکیریسلی کیا جا سکتا ہے، جو کہ فوجداری میں اس کی سہولت حاصل نہیں ہے. پھر جناب اس میں کیا ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کو یہ لگے کہ جو گاڑی کا مالک ہے یا اگر وہ گاڑی کو کہیں کھسکا رہے ہیں، کہیں ڈگری سے پہلے اس کو آگے پیچھے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو آرٹیکل 38 کے تحت جو اٹیچمنٹ بفور ججمنٹ کا آپشن ہے وہ بڑا اسٹرانگ آپشن ہے، وہ یہاں پہ استعمال کیا جا سکتا ہے تاکہ وہ گاڑی کو کہیں بیچ نہ دیں سود کے فیصلہ ہونے سے پہلے اور پھر آپ بعد میں اس کے تحت اس کو جو ہے وہ ڈگری میں اگر آپ کے حق میں ڈگری ہو جاتی تو پر اس کو بیچا جا سکے. پھر یہ ہے کہ کمپنی یا مالک ایون اس کے فنڈز کو بھی اٹیچ کیا جا سکتا ہے، یعنی اس کی اگر ایک کمپنی کی گاڑی ہے تو کمپنی کے فنڈز جو ہیں وہ اٹیچ کیے جا سکتے ہیں، جیسے کہ پچھلے کیس لاز میں ایکسپلین کیا گیا ہے. تو یہ ایک بڑی اسٹرانگ ریمیڈی، یہ ساری باتیں، یہ ساری آپشنز آپ کو فوجداری جو آپ کی ریمیڈی تھی